الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الأطيبين الأطهرين المنتجبين المطهرين المعصومين المظلومين الهداة المهديين والهماة المستضعفين لا سيما بقية الله في الأرضين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم قال الله تبارك وتعالى فسوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزي ويحل عليه عذاب مقيم حتى إذا جاء أمرنا وفار التنور قلنا احمل فيها من كل زوجين اثنين وأهلك إلا من سبق عليه القول ومن آمن وما آمن معه إلا قليل. سب سے بڑی چیز اس طوفان نوح اور نوح کی زندگی میں جو عذاب الہی اس قوم کے اوپر نازل ہوا تھا، بشریت کو سوائے چند قرائن کے عذاب کی مکمل اطلاع نہیں تھی. عذاب کے بارے میں سنتے تھے لیکن پریکٹیکل انہوں نے عذاب کو نہیں دیکھا تھا کہ کس طریقے سے عذاب ہوتا ہے. اور یہاں یہ لوگ اندازہ بھی نہیں لگا سکتے تھے عذاب یغزی جو کہا گیا ہے، وہ عذاب جو رسوا کرنے والا عذاب، ذلیل کرنے والا عذاب، قہر کرنے والا عذاب، یہ عذاب ان کے اوپر ٹوٹ پڑے گا. فسوف تعلمون، پھر عنقریب تمہیں معلوم ہو جائے گا. من یأتیہ عذاب یغزی، جس کے پاس عذاب آتا ہے اسے رسوا کر دیتا ہے. یعنی عذاب کی نوعیت ہے یہ کہ عذاب رسوا کرتا ہے، انسان کو عزت نہیں دیتا. اطاعت عزت دیتی ہے، اللہ کی اطاعت عزت دیتی ہے. لیکن کہیں پر بھی آپ نے دیکھا ہو عذاب نے عزت دی ہو؟ نہیں، عذاب عزت نہیں دیتا بلکہ عذاب رسوا کرتا ہے. سارے قرآن میں جو جہاں جہاں پر بھی عذاب کا تذکرہ کیا گیا ہے وہاں پر اگر آپ دیکھیں گے آج رسوائی کے ساتھ پڑھا جاتا ہے، یعنی اس قوم کو رسوا ذلت کے ساتھ دیکھا جاتا ہے اسے، اس لیے عذاب رسوا کرتا ہے. یہ رسوا والا عذاب دائمی عذاب تھا، یہ نہیں کہ چند گھنٹوں کا عذاب، دائمی ہلاکت تک. تیسرا، یہ عذاب سرکشی اور طغیانی کا نتیجہ ہے. یعنی جو انسان سرکشی کرتا ہے خدا کے مقابل میں، اس کے احکامات کو اگنور کرتا ہے، یہ عذاب ان لوگوں کے لیے آتا ہے. اب یہاں سے عذاب کا حکم آ گیا اور عذاب شروع ہو چکا. سورہ ہود کی 40ویں آیت جس میں ارشاد ہو رہا ہے حتی اذا جاء امرنا، جیسے ہی ہمارا حکم حضرت یعنی نو کے قوم کو پہنچا دیا گیا. اذا جاء امرنا، امرنا یعنی ہمارا حکم، کس چیز کا حکم؟ حکم آ گیا، عذاب کا حکم آ گیا. وفارت تنور، سب سے پہلا سٹارٹنگ پوائنٹ جو عذاب کا تھا نوح کی قوم کے لیے، وہ تنور میں سے پانی ابلنے لگا ایکائک. معمولاً تنور کی کیفیت یہ ہوتی ہے، تنور اس جگہ بنایا جاتا ہے جہاں پر زمین سے پانی کے کوئی امکانات نہ ہو، بلند جگہ پر ہوتا ہے تنور، گرم جگہ ہوتی ہے اور کافی اسے بند کیا جاتا ہے تاکہ پانی اندر نہ آ جائے.
روٹی بنانے کی جگہ ہوتی ہے اور دیگر آگ جلانا ہے وہاں پر. یہ سب چونکہ تنور کا کام یہی ہے, آگ جلانا ہے, روٹی بنانا ہے, تو کسی کا ذہن اس بات کی طرف نہیں جا سکتا کہ یہ عذاب تنور سے شروع ہوگا. اس کا پہلا حصہ جو قرآن بیان کر رہا ہے, وفارت تنور, تنور سے فوارہ نکلنے لگا تیزی کے ساتھ, جیسے زمین کا پانی اس تنور کے اندر آیا اس میں سے فوارہ نکلنے لگا. قلنا, اب پانی پھیلنے لگا, عذاب کی کیفیت یہاں پہ آج ہم عذاب کی کیفیت پر نگاہ ڈالیں گے. پانی پھیلنے لگا, قلنا احمل فیہا من کل زوجین اثنین, ہم نے نوح سے کہا کہ اس کشتی میں ایک ایک جوڑا سوار کرو, ایک ذکر ہو ایک مؤنث, ایک مرد ہو ایک عورت ہو, میل فی میل اس کشتی میں سوار کیا جائے, جانوروں سے بھی ایک میل ایک فی میل, بکرا بکری, گائے بیل, شیر شیرنی, اس طریقے سے ایک میل ایک فی میل, یعنی ہر جانور سے ایک ایک جوڑا حضرت نوح نے سوار کیا, پرندوں میں سے جانوروں میں سے جوڑا سوار ہونے لگا, انسانوں میں سے ایک مرد ایک عورت سوار ہوا. وَأَهْلَكَ, اور اپنے اہل کو بھی سوار کرو. نوح کے اہل کون؟ نوح کے اہل خاندان بھی بولا جا سکتا ہے, وہ اہل جو ایمان لائے, وہ اہل جو نوح کے اوپر ایمان لائے, خدا پر ایمان لائے, انہیں بھی اہل کہا جا سکتا ہے. الا من سبق علیہ القول ومن آمن معه الا قلیل, اور اس کے ساتھ ایمان والے بہت ہی کم رہ گئے. الا قلیل, بہت کم ایمان والے رہ گئے تھے, یعنی 80 لوگ کوئی ایوریج نہیں ہے, یہ ان سے دگنے تو جانور تھے کشتی نوح میں. یہ 80 لوگ ایمان لانے والے جو سوار ہوئے یہاں پر کشتی نوح کے اندر, یہ کافی ڈس اپوائنٹمنٹ تھا یہ حضرت نوح کو, لیکن کیا کر سکتے, خدا کا حکم آ چکا تھا. ان دو تین آیتوں میں جو تلاوت ہوا ہے کل اور آج, اس میں سے بہرحال چند نکات مہم ہیں ہمارے لیے, ہم اس کی طرف توجہ دینا چاہیے. سب سے پہلی چیز, خدا کا عذاب یہ ساری دنیا میں تھا, زمین پر تھا یہ, یعنی گلوبلائزیشن. زمین خدا کا محضر ہے, محضر یعنی خدا کے حضور میں, عالم محضر خدا است, امام خمینی فرماتے ہیں عالم یعنی دنیا, یہ زمین محضر خدا است, اللہ کا محضر ہے, در محضر خدا گناہ نہ کنی, خدا کے محضر میں گناہ نہ کرو, قاتل نہ کرو, تجاوز نہ کرو کسی کے حقوق پر, کسی کے حقوق ضائع نہ کرو, ظلم نہ کرو لوگوں پر, اللہ کے خلاف نہ جاؤ. عالم محضر ہے خدا کا, اس لحاظ سے اس زمین کو زمین کے ساتھ برتاؤ کیا جائے. دوسری مہم ترین چیز جو ہمیں اس میں درس حاصل ہوتی ہے وہ یہ ہے کہ بہت سارے علوم وحی الہی سے ہو کر آتے ہیں, بہت سارے علوم, جیسے کشتی کو بنانا, یہ کسی حضرت نوح نے دنیا کی کوئی انجینئرنگ یونیورسٹی سے درس حاصل نہیں کی, حضرت نوح نے کہیں پر جا کر انجینئر کو نہیں کہا کہ آؤ ایک بلو پرنٹ بناؤ شپ کا, نہیں, کوئی ضروری نہیں ہے. بہت سارے علوم خدا کی طرف سے ہوتے ہیں, مینیوفیکچر ہے خدا کے پاس, جس میں وَعَلَّمْنَاهُ صَنْعَةً لِبُوسٍ لَكُمْ وَعَلَّمْنَاهُ صَنْعَةً لِبُوسٍ لَكُمْ, یعنی حضرت داؤد کے بارے میں یہ آیت, عَلَّمْنَاهُ صَنْعَةً, ہم نے حضرت داؤد کو, خدا نے حضرت داؤد کو
ज़रा की सनात यानी मैन्युफैक्चर कैसा करना चाहिए, ज़रा उसकी तालीम दी है, खुदा ने तालीम दी, डायरेक्ट तालीम दी। वअल्लमनाहु मंतिकत तैर, हमने परिंदों की ज़ुबान को उन्हें सिखाया है। किसे? हज़रत सुलेमान। सूरह नमल में मेरे ख़्याल से गालिबन ये आयत वहाँ पर है कि हज़रत सुलेमान हुदहुद से गुफ्तगू करते हुए, हुदहुद परिंदा है, उसे गुफ्तगू करते हुए जब हुदहुद आया तो गुफ्तगू, नाराज़ हो गए थे कैसा छोड़ के गया। एक परिंदा जो सिस्टम के क़ानून को तोड़ कर गया, हज़रत सुलेमान उसको इतनी धमकी दे दिए कि तुझे ज़िबा कर दूंगा मैं, तुझे ख़त्म कर दूंगा, यानी सज़ाए मौत। इस्लाम इसी को कहते हैं, इस्लाम सिस्टम है, अपनी मनमानी का नाम नहीं है इस्लाम। ये अपने मन से नमाज पढ़ेंगे, अपने मन से रोज़े की कैफियत रखेंगे, अपने मन से एहकाम इस्तेखराज करेंगे, नहीं है कैफियत इस्लाम, ये नहीं। इस्लाम बाकायदा खुदाई मज़हब है, इसका सिस्टम है। तो अल्लाह कह रहा है कि हमने तुम्हें इल्म दिया, तालीम दी, किस चीज़ की? ज़रा बनाने की। ज़रा बनाने की तालीम दाऊद, परिंदों के ज़ुबान को समझने की तालीम हज़रत सुलेमान को दिया। बहुत सारी चीज़ें तालीम याफ्ता, कोई वो नहीं है। तालीम परवरदिगार की जानिब से जब होती है तो बाकायदा नजिस जानवर भी पाकों में आ जाता है जब तालीम हो जाती है, जैसा असहाब कहफ का कुत्ता, कुत्ता नजिस है इस्लाम में, कुत्ता नजिस जानवर है, घर में नहीं पाल सकते। लेकिन जब ये असहाब कहफ की तालीम हासिल कर लेता है, खुदा की तरफ से इल्हाम हो जाता है, तो ये असहाब कहफ का एक जुज़ बन जाता है और वाहिद ये कुत्ता होगा जो जन्नत जाएगा, वाहिद कुत्ता होगा, ये असहाब कहफ का कुत्ता वाहिद कुत्ता होगा जो जन्नत जाएगा। उसके बाद बहुत सारे ऐसी चीज़ें जो इंसान वसीला बनता है जानवरों की तालीम के लिए, मसलन कुत्ते, सूंघने वाले कुत्ते, स्नेफर डॉग, ये जाकर ड्रग्स को ढूंढते हैं या जो चीज़ इन्हें चाहिए इनके ज़रिए से काम ले सकते हैं, ये सब खुदाई तालीमात में से ही है। तीसरा सबक जो मुहिम तरीन सबक है वो है, किसी का मसखराबाजी नहीं करनी चाहिए, मजाक नहीं उड़ाना चाहिए, बेइज्जती नहीं करनी चाहिए, क्योंकि अल्लाह को पसंद नहीं है। क्योंकि अंबिया हमेशा मसखराबाजी के शिकार रहे। मसखराबाजी वो कौम करता है जो ला यूमिनून, जो ईमान नहीं रखती, इनका मजाक उड़ाना, ठटोल उड़ाना जिसे कहा जाता है, गली के नुक्कड़ों पर ठहर कर। एक के चौथा दर्स निजात के लिए हमेशा सब्र और इस्तेखामत चाहिए, यानी अगर कोई चाहे कि निजात हासिल करें, बेताबी से नहीं हो सकती, सब्र, इस्तेखामत, दलायल, मंतिकी गुफ्तगु लोगों के सामने, सब्र और इस्तेखामत तो नतीजा अच्छा होता है। कहते हैं ना सब्र का नतीजा अच्छा होता है, सब्र करो इन्नल्लाह मा साबिरीन, अल्लाह सब्र करने वालों के साथ है, सब्र का नतीजा। पांचवा नतीजा सूरह हूद की आयत नंबर 41 में खुद पाया जाता है, वकालर कबू फीहा बिस्मिल्लाह मजरीहा व मुरसाहा इन्न रब्बी गफूरुर रहीम। नूह ने कहा कि अब तुम लोग सब कश्ती में सवार हो जाओ, मगर एक बात याद रखो, बिस्मिल्लाह ना बोलें। वकालर कबू फीहा बिस्मिल्लाह मजरीहा व मुरसाहा, जब तुम कश्मीर में सवार हो बिस्मिल्लाह के साथ सवार हो, क्योंकि जब बिस्मिल्लाह के साथ सवार होगे मजरीहा, जहाँ पर रुकना है वहाँ पर कश्ती रुक जाएगी, जहाँ पर चलना है वहाँ पर कश्ती चलेगी, यानी बाकायदा अब ये कश्ती खुदाई निगाहों के सामने, इन्न रब्बी गफूरुन रहीम,
میرا رب معاف کرنے والا بھی ہے اور رحم کرنے والا بھی ہے. سب سے بڑی چیز یہ ہے اس کشتی کا کوڈ بسم اللہ ہے, یعنی تمہیں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے اس کے اندر کشتی کو آگے بڑھانے کے لیے. کوئی ایسی آلہ نہیں ہے جیسے یوں کہا جائے کشتی کے اطراف بیٹھ کر جو لوگ پانی کے اندر اسے چلاتے رہتے ہیں, وہ نہیں ہے. کشتی بالکل سمپل ہے کہ کیسی بنی کشتی, وہ بھی ہم تھوڑی دیر میں آپ کے سامنے بیان کر دیں گے کشتی کیسی بنی ہے. یہ تقریباً 600 میٹر کی طولانی کشتی, 300 میٹر کی بریتھ, جس کا سارا رقبہ اس کشتی کا 18,000 اسکوائر میٹر تھا. اس کشتی کا اتنی بڑی کشتی نیچرل ہے, کوئی انسان نہیں چلا سکتا اتنی بڑی کشتی, جس کے اندر ہاتھی ہو, ایک ایک جوڑا جانور ہو, انسان سے زیادہ جانور ہو, 80 یا 80 پر 1 یا 2 کچھ پرسنلز ہو, یعنی انسانی لوگ انسان ہو, اس کشتی کو بھلا کس طریقے سے چلایا جا سکتا ہے. تو ظاہر بات ہے جس طریقے سے اللہ نے اس کشتی بنانے کے لیے حکم دیا ہے اسی طریقے سے خدا خود اس کشتی کو آگے بڑھائے. کشتی نجات اسی کو کہا جاتا ہے, کشتی نجات خدا کے حکم سے آگے بڑھتی ہے. تو یہ سب سے بڑی چیز ہے بسم اللہ سوار ہونے والے. خود ہی ہمارے لیے درس ہے کہ میں پہلے بھی آپ لوگوں کے سامنے عرض کر چکا ہوں, لیکن اس درسوں کے اس سلسلے میں نہیں بلکہ کوئی دوسرے سلسلوں کے ماتحت کہ بسم اللہ کے فوائد کیا ہیں. بسم اللہ کو اٹھے بیٹھے انسان زبان پر رکھنا چاہیے, سونے سے پہلے, بستر سے اٹھتے وقت, وضو کرتے وقت, کھانا کھاتے وقت, پانی پیتے وقت, کوئی کلام شروع کرتے وقت, صبح میں گھر سے نکلتے وقت, بہت ساری چیزیں, بہت ساری چیزیں. وہ کام جو بسم اللہ کے بغیر شروع ہو جائے وہ ابتر ہے. ولم یذکر فی بسم اللہ فہو ابتر, ابتر ہے, مکمل نہیں ہے اللہ کی نگاہ میں. اب آئیں, یہ عذاب کے کچھ پریڈکشنز ہوئے تھے, کیونکہ اللہ کا کام ہے کہ وہ قوم پر جس پر اللہ عذاب نازل کرے کچھ پریڈکشنز. انسان کی اتنی طاقت ہے, کہیں پر اگر نیچرل ڈیزاسٹر آنے کے امکانات ہوں تو انسان پہلے اویئر کر دیتا ہے نیوز کے ذریعے سے یا کوئی اور ذریعے سے کہ فلاں جگہ پر یہ طوفان آنے والا ہے, اس کا نام یہ, فلاں جگہ پر اتنے کلومیٹر پرتی رفتار میں یہ طوفان آنے والا ہے, یہ آندھی چلنے والی ہے, یہ ہوائیں چلنے والی ہیں. پریڈکشنز جسے کہا جاتا ہے. خدا بشریت کے اوپر ایک نیا تجربہ کر رہا ہے, ایکسپیرئنس ہونے والا ہے, وہ ہے عذاب کا ایکسپیرئنس. تو کچھ پریڈکشنز ہونا چاہیے, 3 پریڈکشنز ہو چکے تھے. اس کے باوجود بھی قوم نوح ان وارننگز کو سیریس نہیں لے رہی تھی. کبھی بھی کوئی وارننگ دے آپ کو آ کر, انسان سیریس لیتا ہے. اگر وارننگ دی جائے کہ فلاں شہر میں طوفان آنے والا ہے اور سیلاب آنے والا ہے, احتمال قوی یہ ہے کہ وہاں کا طوفان اور ہواؤں کے زبردست زور کی بنا پر ہو سکتا ہے وہاں کا ڈیم ٹوٹ جائے. تو یہ خبریں جب آ جاتی ہے تو انسان پریکاشنری اسٹیپس لیتا ہے. وہ یہ ہوتا ہے کہ سیلاب کے آڑ میں آنے والے گھروں کو خالی کیا جاتا ہے, لوگوں کو ایویکویٹ کیا جاتا ہے, گھروں کو خالی کروایا جاتا ہے کہ احتمال یہاں پر سیلاب ہے, نکلو آپ لوگ. پریکاشنری اسٹیپس, وارننگ مل گئی ہے, لوگ تھوڑے دن کے لیے کہیں دوسری جگہ چلے جاتے ہیں تاکہ اس عذاب کے شکار میں نہ جائیں, اس امتحان کے یعنی یہ بلاؤں کے شکار میں نہ جائیں. یہ قوم نو کو دی جا چکی تھی. جسٹ 40 سال پہلے تنور میں پانی ابلنے کے 40 سال پہلے عورتیں عقیم ہو چکی تھیں, جس جس کی بھی شادی ہو رہی تھی انہیں حمل نہیں ٹک رہا تھا, بچہ نہیں ٹک رہا تھا, حاملہ نہیں ہو رہی تھی, پریگننسی ختم ہو گئی تھی. اس وقت قوم نوح کے پارلیمنٹ میں یہ ایک ہاٹ ڈسکشن تھا, کیوں ہمارے بچے نہیں ٹک رہے ہیں, کیوں ان کے پیٹ سے حمل ضائع ہو رہا ہے, کیوں ان کی پریگننسی گر جا رہی ہے, اس طریقے کی باتیں تھیں کچھ. لیکن ان وارننگوں کا
کاہنوں نے ایگزیکٹ کیلکولیشن جاننے کے باوجود دنیا کے سامنے پیش نہیں کیا, اور یہ سب کے لیے کنسرن تھا, یہ نگرانی تھی کہ سارے شہر میں ایک عورت نہیں, دو عورت نہیں, دسیوں عورتیں شادی کر رہی ہیں لیکن انہیں بچہ پیدا نہیں ہو رہا ہے, بچوں کی پروڈکشن ختم ہو گئی 40 سال پہلے. کیوں؟ اس لیے کہ جو بچے ہو جائیں, اس وقت جو پیدا ہو چکے تھے یہ لوگ میچورڈ ہو جائیں, میچورڈ ہو جائیں, 40 سال میچورٹی ہے, میچورڈ ہو جائیں تاکہ ان کے اوپر اگر عذاب آ جائے اس میں کوئی رنج نہیں ہوتا, لیکن اس کے اندر عذاب آ جائے, 30 سال کے جوان پر عذاب آ جائے, 25 سال پر عذاب آ جائے, 20 سال پر آ جائے, یہ واقعی دل شکنندہ بات ہے, یہ دل شکنندہ بات ہے, یہ عذاب قابل برداشت نہیں ہے. تو اس لیے 40 سال کا فاصلہ, پہلی علامت عورتیں عقیم ہو چکی تھیں. دوسری علامت یہ تھی خود تنور سے پانی آیا تھا, ان کو سوچنا چاہیے تھا تنور سے پانی آنا. تنور واحد ایک ایسا ایکوپمنٹ ہے جو غذا بنانے کا, جو پانی کی جگہ نہیں بنایا جاتا ہے. اگر معلوم ہے کہ زمین کے تھوڑے سے فٹ کے نیچے پانی پایا جاتا ہے وہاں تنور نہیں بناتے, اوپر بناتے ہیں تنور, دیوار چڑھاتے ہیں, ایک سلیب بناتے ہیں, سلیب بنا کر سلیب کے بیچ میں تنور بنایا جاتا ہے, ایسے حفاظت کی جاتی ہے تنوروں کی, ایسے تنور سے پانی نکلنا جوش مار کر, یہ نگران تھا. تیسری علامت یہ تھی کہ حضرت نوح 80 لوگوں کو کشتی پر سوار کر چکے تھے, 80 لوگوں کو, یہ علامت تھی بھائی, سوچنا چاہیے تھا. یہ نوح اس طریقے سے لوگوں کو کشتی میں سوار کرنے کے بعد کچھ نہ کچھ تو کھچڑی ہے اندر, ہمیں چاہیے کہ تحقیق کریں, کچھ سیکنڈری آپشن رکھیں, سوچیں, مشورہ کریں, اس کے بعد توبہ کریں, اس کے بعد آ جائیں راہ راست پر. یہ 3 وارننگز کو انہوں نے اگنور کر دیا. جیسے اگنور کیا ان وارننگز کو, عذاب نے انہیں لپیٹ لیا. اس کے بعد سورہ قمر کی آیت نمبر 9, وارننگز کو سیریس نہیں لیا بلکہ اور زیادہ انہوں نے الزام تراشی کی. کذبت قبلہم قوم نوح فکذبوا عبدنا وقالوا مجنون وازدجر. اس آیت میں 2 تکذیبیں, ایک حضرت نوح کی جو قوم نے تکذیب کی, اور دوسرا ہمارے پیغمبر کی جو قوم نے تکذیب کی تھی. کس بنا پر؟ لوگوں کے مائنڈس کو ڈائیورٹ کرنے کے لیے انہوں نے کہہ دیا کہ وقالوا مجنون مجنون وازدجر, یہ مجنون نہیں ہے وازدجر بلکہ کھلا جھوٹ ہے, یہ کھلا ہوا ایک فریب ہے, یہ ان کے پیچھے نہ جاؤ. ٹھیک ہے, اس کے بعد حضرت نوح نے دعا کی, فدعا ربہ انی مغلوب فانتصر. جیسے عذاب سے پہلے, اب یہاں کشتی بنانے کے حالات ہیں, عذاب سے پہلے کی بات ہے, پھر ہم پیچھے آتے ہیں, کشتی کیسی بنی معلوم ہونی چاہیے ہمیں. فقال ربہ, فقال فدعا ربہ انی مغلوب فانتصر, انہوں نے دعا کی اپنے رب سے, کون حضرت نوح نے, انی مغلوب, اب میرا بس نہیں چلتا اس قوم پر, مغلوب ہوں میں, یہ لوگ مجھ پر پریشر ایجاد کرتے ہیں, میری مدد فرما. اس کے بعد ففتحنا ابواب السماء بماء منہمر, ایک عذاب زمین سے نکلا تنور سے, اسی کے ساتھ ساتھ آسمان پر بادل آ گئے ایکائک, جبکہ وہ کوئی موسم نہیں تھا, بادل آ گئے اور آسمان سے برسنا شروع ہو گیا. فتحنا ابوابا, فتحنا ابوابا تو ہم نے ایک موسل دھار بارش ان پر نازل کی, آسمان کے دروازوں کو کھول دیا. ایک ہوتی ہے بارش جیسا ہمارے پاس ہوتی ہے, ہمارے شہروں میں ہوتی ہے, ٹپکے ٹپکے گرتے ہیں, ٹپکے موٹے ہوتے ہیں,
बहुत से बहुत 1 सेंटीमीटर 2 सेंटीमीटर, बहुत ज़्यादा अगर हो तो 3 या 4, उससे ज़्यादा नहीं होते। लेकिन एक होते आबशार, आबशार वाटरफॉल्स, वाटरफॉल्स अगर आपको वाटरफॉल्स का हालत अगर एहसास करना है वाटरफॉल्स की, आप पहाड़ियों की तरफ चले जाएं जहाँ से पानी गिरता है। ये छोटे मोटे चीरियाँ जो गिरती हैं पानी की, उसकी बात नहीं कर रहा, बड़े बड़े वाटरफॉल्स देखने से दहशत पैदा होती है दिल में, इंसान नीचे नहीं जाता। ये छोटे मोटे आबशार जो हमारे शहरों के अतराफ होते हैं, पहाड़ियों से गिरते रहते हैं, लोग उसके नीचे जाकर नहाते हैं, ये तो खिलौने ही हैं। लेकिन हकीकी माने में बेमान मोनहामेर जो आबशार होता है, वाटरफॉल्स होते हैं, वो बारिश से जुदा होते हैं। एक पहाड़ी से जब गिरते हैं दहशत पैदा करते हैं, उसकी आवाज़, उसकी हवा के साथ चलकर जो छींटें पड़ती हैं वो, और नीचे जो उसका कफ उबलता है वो, ये सब दिलों के अंदर दहशत पैदा करती है। हर इंसान वहाँ नहीं जा सकता, मना कर दिया जाता है जाने, क्योंकि जब वाटरफॉल्स तेज़ होते हैं, बेमाहिन मुनहमेर, यही पानी आसमान से गिरा था, यानी आसमानी वाटरफॉल्स थे ये जो पानी ऊपर से गिरा था। बेमाहिन मुनहमेर, जैसे ही बारिश शुरू हुई लोग खुश हो गए थे, लेकिन जब देखा कि नहीं, ये वो वार्निंग्स में से एक पहला नतीजा है जो नूह ने हमें बताया था, हम धोखे में आ गए, हम फरेब खा गए। उसके बाद वह फज्जरनल अर्द उयूना फल्तकल माउ अला अम्रिन कद कुदिर, फज्जरनल अर्द उयूना, और ज़मीन में से ज़मीन फटकर चश्मे उबलने लगी। अगर आप 2015 का अगर आप चेन्नई का हालत देखेंगे, बस ऐसे जगह जो हमने देखा है, बताया गया है हमें कि वहाँ ज़मीन फटकर पानी उबलने लगा, कि वहाँ पर नूह की जगह पर ज़मीन फटकर पानी उबलने लगा था। धीरे धीरे से पानी ऊपर से, तंदूरों से, ज़मीन से, जब ये पानी उबलने लगा तो सैलाब की शक्ल अपनाया, तालाब की शक्ल अपनाया, नहर की शक्ल अपनाया, हुआ पानी आने लगा नूह की कश्ती तक पहुंच गया। वहमलनाहु अला ज़ातिन अलवाहिन वदुसैर, और हमने नूह को तख्तों और कीलों यानी मेखों वाली कश्ती में सवार किया। अभी इन्ना जी 3-4 मिनट ही, अभी कितने मिनट हैं? अच्छा 2 मिनट हैं, ठीक है। वहमलनाहु अला ज़ातिन अलवाहिन वदुसैर, ये हमने ये इस टीम को जिसके अंदर नूह के लोग हैं, जिसके अंदर जानवर हैं, हजरत नूह हैं और दीगर मोमिनीन हैं, इस टीम को हमने तख्तियों और कीलों यानी मेखों वाली कश्ती में सवार कर लिया। कुछ नहीं था कश्ती, कश्तियाँ जब बनती हैं तो कितनी चीज़ों का लिहाज किया जाता है। ये कश्ती खुदाई निगाहों के सामने से बनी, अल्लाह कह रहा है इसमें सिर्फ दो ही मटेरियल लगे हैं इस कश्ती के अंदर, एक है तख्तियाँ लकड़े जो शेप में काटे गए थे, मोमिनीन ने बनाया था, कई सालों की जहमत थी, लकड़ियाँ थी और मेखों से अटैच थी। अलवाहिन वदुसैर, इंशाल्लाह इसको ज़रा कश्ती के बारे में और तूफ़ान और नूह के बेटे के बारे में कल इंशाल्लाह आपकी खिदमत में हम बयान करेंगे। उलेमा ज़माना की सलामती के लिए एक बावाज़ बुलंद सलावात।